مشتاق بھائی کیا حال ہے آپ کے؟ کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں، آپ سناؤ کیسی ہو؟ ابھی تک آپ کا منہ کھیپڑے جیسا ہی ہے، کھیپڑے سے چینج نہیں ہوا۔ آپ کا بھی منہ لوکی جیسا ہی ہے، لوکی سے چینج نہیں ہوا۔ ہاں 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 اچھا چھوڑو اور سناؤ کھیپڑے کیا کر رہے ہو؟